क्या इमाम मेहदी 2026 को ज़हूर पजीर होने वाले हैं? क्या इस 2026 में क़यामत की सबसे बड़ी निशानी पूरी होने जा रही है? आखिरकार इमाम मेहदी इस वक्त किस जगह पर मौजूद हैं और वो किस तरह से नज़ूल पजीर होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम आपको आगाह करेंगे कि आखिरकार इमाम मेहदी कौन है और किस तरह से क़यामत की सबसे बड़ी निशानी पूरी हो गई है, जो कि इमाम मेहदी के ज़हूर से चंद साल पहले पूरी होनी थी। और क्या इसी 2026 में इमाम मेहदी ज़हूर पजीर होने वाले हैं? बाद अकीदों के मुताबिक इमाम मेहदी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से ही इस रूह ज़मीन पर मौजूद हैं और बाद अकीदे के मुताबिक वो आम इंसान होंगे और दोबारा से पैदा होंगे। इमाम मेहदी के पास किस तरह से शक्ल सूरत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती जुलती होगी और उनकी खसूसियात भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस तरह से मिलती जुलती होंगी और आखिरकार इमाम मेहदी के ज़हूर के कितने साल बाद क़यामत कायम होगी और दुनिया का सबसे बड़ा फितना दज्जाल इस वक्त कहाँ पर कैद है? क्या दज्जाल पाकिस्तान के किसी जजीरे के अंदर मौजूद है? बाद इंकशाफात से तो ये मालूम होता है कि वो किस जगह पर मौजूद है और किस हाल में और किस तरह से ज़हूर पजीर होगा। इन तमाम हक़ाइक़ के बारे में जानते हैं इस वीडियो के अंदर, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। ये वीडियो आपके लिए इंतहाई अहम और मालूमाती होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आप तमाम मालूमात से मुस्तफ़ीद हो सके। इमाम मेहदी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक क़यामत के करीब ज़हूर पजीर होंगे। सुन्नी अकीदा के मुताबिक जो इमाम मेहदी हैं वो आम इंसान हैं और वो क़यामत के करीब अल्लाह ताला के हुक्म से किसी माँ से पैदा होंगे और उसके बाद उनकी खसूसियात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती जुलती होंगी। इमाम मेहदी को बज़ाहिर नहीं पता होगा कि वो इमाम मेहदी हैं और उनकी जंग भी दज्जाल से होने जा रही है। इस तरह होगा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पर मौजूद हैं, यानी कि मक्का मदीना के अंदर हज का वक्त होगा और इमाम मेहदी भी रूह ज़मीन से मक्का में हज अदा करने के लिए गए होंगे। वहाँ पर कुछ लोग ऐसे होंगे जो परहेज़गार होंगे और मुसलमान होंगे, यानी सच्चे और पक्के मुसलमान। वो इमाम मेहदी को पहचान लेंगे और इमाम मेहदी के हाथ पर बैत करेंगे। बाज़ रवायात के अंदर मौजूद है कि इमाम मेहदी खरासान के इलाके से होंगे। इस दौर में बज़ाहिर तो कोई भी इलाका खरासान का इलाका नहीं है, यानी कि कोई भी इलाका ऐसा नहीं है जिसका नाम खरासान मौजूद हो, लेकिन इस्लामी रवायात के अंदर खरासान एक बहुत बड़ा इलाका था, जो कि हिंदुस्तान का इलाका था, जिसमें ईरान, इराक और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान शामिल हैं। कहा जाता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि खरासान के इलाके से एक जमात निकलेगी जिनके काले झंडे होंगे वो और इमाम मेहदी से जाकर मिलेंगे और इमाम मेहदी की मदद करेंगे। इतने में अल्लाह ताला के हुक्म से दज्जाल भी वहाँ से ज़हूर पजीर होगा, जो कि बज़ाहिर तो इंसान होगा और एक आँख उसकी नहीं होगी। उसकी जो एक आँख होगी वो सेंटर में होगी और आँखों दो लोगों की आँखें दोनों तरफ होती हैं और उसकी आँख दरमियान में एक स्कूटर की लाइट की तरह होगी और वह इंतहाई भयानक शक्ल का होगा और उसके माथे पर साफ काफिर लिखा होगा, जो कि तमाम लोगों को नज़र आएगा। वो दावा करेगा कि मैं खुदा हूँ। तो उस वक्त इमाम मेहदी उनके साथ जंग करेंगे और इस असना में अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी आसमानों से उतारे जाएंगे। जैसे ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों से उतरेंगे तो इमाम मेहदी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उन काले झंडे वाले लोगों से मिलकर एक बहुत बड़ा लश्कर बनाएंगे, जो कि दज्जाल से जंग करेगा और उसके बाद दज्जाल को मारना शुरू कर देगा।
کہا جاتا ہے کہ دجال جب ظہور پذیر ہوگا تو وہ اس 40 دن تک اس روح زمین پر رہے گا۔ اس کا ایک دن 1 سال کے برابر ہوگا اور اس کے بعد اس کا دوسرا دن 1 مہینے کے برابر، اس کا پھر تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر اور باقی دن معمول کے مطابق ہوں گے، یعنی کہ وہ 1 سال، 1 مہینہ، 1 ہفتہ اور اس کے بعد کئی دن تک اس روح زمین پر رہے گا۔ وہ اتنا خطرناک اور اتنا بھیانک ہوگا کہ وہ بڑی تیزی کے ساتھ اس روح زمین پر پھیل جائے گا۔ وہ دنیا کے چپا چپا گھومے گا اور صرف مکہ اور مدینہ میں نہیں جائے گا، کیونکہ اللہ کے حکم سے اسے منع کیا جائے گا اور اسے روکا جائے گا کہ مکہ اور مدینہ میں ظاہر نہ ہو۔ جب بھی کوئی شخص اس وقت موجود ہو تو اسے چاہیے کہ سورۃ کہف کی چند آیات پڑھے۔ بعض روایات کے اندر وہ سورۃ کہف کی پہلی 10 آیات اور بعد میں 10 آخری آیات بتائی جاتی ہیں، جو کہ دجال کے فتنے سے مسلمانوں کو محفوظ رکھیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو دجال ہے وہ کہا جاتا ہے کہ اس پاکستان اور افغانستان کے کسی علاقے اور جزیرے پر قید ہے، کیونکہ خراسان کا علاقہ یہی بتایا جاتا ہے، تو صاف ظاہر ہے کہ پھر دجال بھی اسی خراسان میں موجود ہوگا، کیونکہ دجال نے بھی خراسان کے علاقے سے ہی ظہور پذیر ہونا ہے۔ جیسے ہی وہ اس علاقے سے ظہور پذیر ہوگا تو وہ انتہائی اللہ کے حکم سے اس کے پاس شیطانی طاقتیں موجود ہوں گی اور وہ اپنی شیطانی طاقتوں کے ذریعے مردہ لوگوں کو زندہ کرے گا۔ اور اس کے علاوہ جب وہ مردہ لوگوں کو زندہ کرے گا تو شیطان اسی شخص کی شکل میں ظہور پذیر ہوں گے جس شکل میں وہ شخص اس قبر میں دفن کیا ہوگا۔ جیسے اس کے رشتہ دار اور احباب دیکھیں گے کہ ہمارا بندہ تو زندہ ہو گیا ہے، جن کا ایمان انتہائی کمزور ہوگا اور وہ پیروں فقیروں پر یقین رکھتے ہوں گے اور وہ جھوٹے لوگوں کے دعووں میں بہت جلدی آ جاتے ہوں گے، وہ اس کو خدا مان لیں گے اور اس کو سجدہ کریں گے۔ اس کے علاوہ وہ یہ کہے گا کہ میں بارش برسا سکتا ہوں۔ وہ لوگوں کے سامنے شیطانی طاقتوں سے بارش برسائے گا، جس سے لوگ اس کے بہکاوے میں آ جائیں گے اور لوگ کہیں گے کہ تو ہی ہمارا معبود اور خدا ہے۔ ان فتنوں سے کیونکہ لوگوں کا ایمان کمزور ہوگا اور وہ فتنوں میں آتے جائیں گے، اس لیے امام مہدی اور کالے جھنڈے والوں کے ساتھ صرف وہی چند لوگ موجود ہوں گے جو کہ ایمان کی دولت سے مالا مال ہوں گے، اور دجال کے پاس ایک ایسی خاص جگہ موجود ہوگی جس میں وہ کہے گا کہ اس میں جنت ہے، بظاہر وہاں جنت نظر آ رہی ہوگی۔ جیسے ہی لوگ اس میں چھلانگ لگائیں گے تو وہ حقیقت میں جہنم ہوگی، اور جو آگ بھڑک رہی ہوگی وہ حقیقت میں تو آگ بھڑک رہی ہوگی لیکن انتہائی اندر سے گلزار اور جنت کی طرح ہوگی۔ جو شخص ایمان والے ہوں گے وہ اللہ پر یقین رکھتے ہوں گے اور دجال کے کہنے پر فوراً آگ میں چھلانگ لگا دیں گے جس سے وہ جنت میں چلے جائیں گے، اور دوسرے جو جنت میں چھلانگ لگائیں گے وہ آگ میں چلے جائیں گے۔ اسی اثنا میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک ایسا لشکر ظاہر ہوگا جو امام مہدی کی قیادت میں ہوگا۔ وہ تیزی سے بڑھیں گے اور دجال کی فوج کو شکست دیں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی فوج ان تمام کفار لوگوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹنا شروع کر دے گی۔ اس کے بعد وہ تمام لوگ چھپنا شروع ہو جائیں گے اور ہر ایک پتھر اور درخت بول کر بتائے گا کہ میرے پیچھے کفار چھپا ہے، اور مسلمان اسے گاجر مولی کی طرح کاٹیں گے۔ لیکن ایک ایسا درخت بتایا جا رہا ہے جو کہ کفار کا درخت ہوگا، وہ یہ نہیں بول کر بتائے گا کہ میرے پیچھے کفار چھپا ہے۔ اس طرح سے دجال کا خاتمہ بھی ہو جائے گا اور امام مہدی بھی ظہور پذیر ہوں گے۔ بعض روایات اور سائنسدانوں کی طرف سے قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں، کیونکہ ایران کی فوج کے کالے جھنڈے ہیں اور وہی لوگ سب سے آگے ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ کون سا لشکر ہوگا۔ بعض روایات کے اندر خراسان کا علاقہ کہا جاتا ہے، تو اس میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کوئی ایسی تنظیمیں ہوگی جن کے کالے جھنڈے ہوں گے جو کہ افغانستان، پاکستان، ایران، عراق اور تمام ان علاقوں سے مل کر ایک بہت بڑی جماعت کی شکل اختیار کر لیں گے۔ بعض روایات کے اندر کہا جاتا ہے کہ وہ ایران کی فوج ہو سکتی ہے، اور بعض محققین یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ وہ جماعت وجود میں بھی نہ آئی ہو۔ بظاہر تو یہ ہے کہ قیامت ضرور آنے والی ہے اور دجال کا ظہور پذیر بھی ہونا ہے، اس لیے اسی علاقوں سے وہ لشکر ہوگا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے نیک بندے بن جائیں
تاکہ اگر ہمارے دور میں امام مہدی ظہور پذیر ہوں تو ہم بھی اس لشکر میں شامل ہو سکیں اور اللہ تعالیٰ کے ہاں کامیاب ہو سکیں۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آنے والی ہر اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ والسلام۔